बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल, मेरी जानिब से आप और आपके घर वालों को बहुत बहुत ईद मुबारक। ईद के इस पुरमसरत मौके पर उन शोहदा को ना भूलिएगा जिनकी वजह से, जिनकी कुर्बानियों की वजह से आप आज अपने प्यारों में हंसी खुशी ये ईद मना रहे हैं। ईद के रोज़ मेरी इस वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि एक पाक आर्मी के शोहदा को जो है खराज तहसीन पेश किया जाए और उनकी कुर्बानियों को याद रखा जाए। और दूसरी वजह है हमारे जो अंदरूनी हालात हैं और जो बैरूनी हालात बने हुए हैं उस बारे कुछ हक़ाइक़ आपके सामने आज के रोज़ सामने रखना इंतहाई ज़रूरी है। तो आपसे वही गुजारिश कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल इनसाइड स्टोरी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के बैरूनी हालात यानी जियो पॉलिटिकल सूरत हाल के हवाले से। कहा जाता है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते और अब वक्त आ गया है कि भारत को उसकी ज़ुबान में जवाब दिया जाए और उस वक्त तक पाकिस्तान में अब अमन मुमकिन नहीं है। ये आए रोज़ जो शरपसंदी के वाक़यात होते हैं, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान की बात की जाए तो भारत जो है वह अब खुली प्रॉक्सी पर उतरा हुआ है और उसकी इस प्रॉक्सी में ईरान भी शामिल हो गया है, क्योंकि पिछले दिनों जो बलूचिस्तान में वाक़यात हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक हैं और यही वजह है कि पहली बार जनरल कमर जावेद बाजवा ने ईरान को तनबीह की है कि अपने बार्डर्स को कंट्रोल करें। आपके बार्डर्स के ज़रिए पाकिस्तान में मदाखलत होती है, फिर आप हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं। और इसका जवाब है पाकिस्तान के जो स्पेशल कमांडर्स हैं यानी SSG के कमांडर्स हैं, उन्होंने जवाब भी भरपूर दे दिया BLA के शरपसंद दहशतगर्दों को जो ईरान में ट्रेनिंग हासिल करते हैं। और अब ये बात ढकी छुपी नहीं है कि ईरान के अंदर उनके कैंप मौजूद हैं। जनरल बाजवा ने ईरान को तनबीह की है और भारत को भी बाज रहने की तनबीह की है कि बहुत हो चुका, सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका, अब अपनी हरकतों से बाज आ जाएं। ये वही पॉलिसी है जो जनरल ज़ियाउल हक की पॉलिसी थी। आपको याद होगा कि जब राजीव गांधी के दौर में उन्होंने पाकिस्तान की तरफ आंख उठाकर देखा और ये कहा कि हम हमदा कर देंगे, तो जनरल ज़ियाउल हक भारत गए थे खुसूसी त्यारे पर और राजीव गांधी को कहा था कि हमारे पास वो हथियार मौजूद है और उसके पसीने छूट के उसे कहते थे ज़िया डॉक्ट्राइन, जिसमें हमारी अग्रेसिव डिफेंसिव पॉलिसी थी। और अब बड़े अरसे बाद पाकिस्तान के मौजूदा सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा की जो डॉक्ट्राइन है, उन्होंने भी ये अग्रेसिव डिफेंसिव पॉलिसी अपनाने का फ़ैसला किया है। और ईंट का जवाब पत्थर से जब तक नहीं दिया जाएगा तब तक मामला नहीं सुधरेगा, क्योंकि इंडिया को जो नेपाल की सरहद के हवाले से मुंह की खानी पड़ी है और चाइना भी काफ़ी ज़्यादा इस सिलसिले में एक्टिव हुआ है। इस वक्त जो तनाव की सूरत हाल बनी हुई है उसमें कोई एक फरीक नहीं है, उसमें अमेरिका भी है, चाइना भी है, अफ़गान तालिबान भी हैं। अफ़गान गवर्नमेंट को तो एक जानिब रख दें और तालिबान ने भी ईरान पर वाज़े किया है और भारत पर वाज़े किया है कि जब हम अपनी सरज़मीन शरपसंदों को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दे रहे तो जो आपके ज़रिए यहाँ पर शरपसंदी हो रही है उसे भी कंट्रोल किया जाए। और ईरान से शिकवा भी किया है, क्योंकि भारत की जो मुदाखलत है अफ़गानिस्तान में वो बज़रिया ईरान हो रही है। चाबहार की जो बंदरगाह है और कुछ सामान भी पकड़ा गया है जिसमें ये बताया जा रहा था कि इसमें गज़ा है, लेकिन बाद में पता चला कि वहाँ पर उसमें जदीद असला था और इसकी भनक भी जो है वो तालिबान को पड़ी और इसी वजह से तालिबान ने तनबीह की। और दूसरी जानिब कमर जावेद बाजवा ने ईरान और भारत को कह दिया है कि इनफ इज़ इनफ। ये डॉक्ट्राइन और जनरल ज़िया की डॉक्ट्राइन बहुत अरसे बाद जो दिफाई तज़ियाकार हैं वो ये बता रहे हैं कि बिल्कुल ठीक जवाब है और बिल्कुल ठीक जो है वो पॉलिसी है। हमारी जो अग्रेसिव डिफेंसिव पॉलिसी है इस मौके पर उसी की ज़रूरत बनती है, वरना भारत बाज नहीं आएगा। और जो हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क है ईरान, बजाय पाकिस्तान का साथ देने के वो भारत का साथ दे रहा है। यही वजह है कि जनरल बाजवा ने एक अग्रेशन शो किया है कि बस बहुत हो चुका और जो आपके ज़रिए हमारे सूबे बलूचिस्तान में मुदाखलत होती है उसे कंट्रोल करें और जो BLA के शरपसंदों के कैंप हैं वहाँ पर
اسے اکھاڑ پھینکیں ورنہ اسے ہم خود اکھاڑ پھینکیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے دنوں ایس ایس جی کے کمانڈرز نے وہاں پر بھرپور آپریشن کیا، کارروائی کی اور جواب دیا۔ اسی طرح کشمیر کی صورتحال بنی ہوئی ہے اور پچھلے دنوں 2-3 اہم واقعات بھی ہوئی ہیں، یعنی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ زلمے خلیلزاد کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات ہوئی، جس کے بعد وہ بھارت میں گئے اور ہندوستان ٹائم میں ان کا ایک انٹرویو ارینج کیا گیا، جس میں انہوں نے بھارت کو کہا کہ آپ طالبان کے ساتھ مذاکرات کیوں نہیں کرتے۔ اسی طرح اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ کی چینی سفیر سے ملاقات ہوئی۔ وہ انتہائی اہم ملاقات تھی۔ جو لداخ میں صورتحال بنی ہوئی ہے اس پر کافی زیادہ بریف کیا گیا دونوں ممالک، اور یہی طے پایا کہ بھارت کو اب اس کی زبان میں جواب دینا انتہائی ضروری ہے۔ اور اوپر سے جو طالبان ہے، اب عید چونکہ پہلا روز ہے، عید سمجھیں گزر گئی، تو طالبان بھی اپنی جو ہے وہ اگریسو پالیسی جو ہے وہ اپنانے جا رہے ہیں۔ خاص طور پر ایران کو تو انہوں نے بتا دیا ہے اور بھارت پر بھی واضح کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے دنوں جو طالبان کا بیان آیا تھا اس سے بھارت کو کافی زیادہ مرچیں لگی تھی۔ تو ہماری جو پاک آرمی ہے، ہمارے جو جوان ہیں، وہ سرحدوں پر چوکنا ہے اور ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، بلکہ چھوٹے چھوٹے سوشل میڈیا پر کوئی کلپ آ جائیں تو بغض نہیں نکالنا چاہیے۔ یہی جوان ہیں جو دن رات سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں اور ہم اپنے پیاروں میں اس طرح کے خوشی کے دن منا رہے ہیں۔ تو دوستو، ہمیں پاک آرمی کے جوانوں کے حوالے سے کوئی بھی بات کرتے وقت ان کی ان قربانیوں کو سامنے رکھنا چاہیے، اور یہ میں بڑے وثوق سے اور بڑے اعتماد سے بات کر رہا ہوں کہ جو اس وقت صورتحال بارڈرز کی بنی ہوئی ہے وہ کوئی پرامن صورتحال نہیں ہے اور بہت زیادہ خطرہ ہے بھارت کی مداخلت کا، اور بھارت ہمارے اندرونی حالات کو بھی جو ہے وہ متاثر کرنے کی کوشش کرے گا، یہاں پر بھی شرپسندی پھیلائے گا، اور ہمیں چکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اس وقت اتحاد کی ضرورت ہے۔ اب آتے ہیں جو پاکستان کے موجودہ سیاسی صورتحال بنے ہوئے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ عید کے بعد عمران خان چھکا لگانے جا رہے ہیں۔ وہ پتہ نہیں کون سا چھکا ہے۔ آئے روز جو ہمارے سینئر جرنلسٹوں نے اپنے یوٹیوب چینلز بنائے ہوئے ہیں، ان کے آپ تھم نیل دیکھیں تو یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کرپٹ مافیا کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ اب وہ یہ نہیں دیکھیں گے وہ حکومت میں رہتے ہیں یا نہیں رہتے، تمام اپنے گورے جو ہے دہرا رہے ہیں، لیکن چھکا تو عمران خان لگائیں گے۔ وہ چھکا کیا ہے؟ وہ چھکا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یا چھکا لگے گا یا سارے سکون سے بیٹھیں گے، اور اس میں کوئی کنفیوژن کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ بات میں بڑے وثوق سے آپ کے ساتھ کرنے جا رہا ہوں کہ جو بیرونی حالات بنے ہوئے ہیں اس کا اثر اندرونی حالات پر ہوگا، اور جو کہا جا رہا ہے کہ چھکا، تو وہ چھکا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ جو چینی انکوائری رپورٹ آئی ہے، مشیروں اور وزراء نے پریس کانفرنس کی ہے، پھر جہانگیر ترین نے انٹرویوز دیے ہیں، مونس الہی کا نام آیا ہے، ان کا رد عمل سامنے آیا ہے، شریف فیملی کا رد عمل سامنے آیا ہے، اپوزیشن کی جماعتوں نے الزام تراشی شروع کی ہے، تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ سزا کسی کو نہیں ملے گی، عدالتوں میں کیس جائے گا، ہر کوئی اپنی اپنی صفائی میں دلائل دے گا، اور معاملہ جو ہے وہ پریس کانفرنسوں اور ٹاک شوز تک رہ جائے گا۔ لیکن افسوس ہمارے ان سینئر صحافیوں اور ویلاگرز پر ہوتا ہے کہ جو اپنے تھم نیل اس طرح کے بناتے ہیں کہ عمران خان فیصلہ کن موڈ پر، عمران خان نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا، عمران خان چھکا لگانے جا رہے ہیں، اپوزیشن یہ کرنے جا رہی ہے، شہباز شریف کی جو گیم ہے وہ آن ہو چکی ہے۔ زرداری صاحب اپنا پتہ کہہ رہے ہیں، پتہ کچھ بھی نہیں ہے، سارے آپ کو کنفیوز کر رہے ہیں۔ سمپل سی 2 باتیں ہیں، 2 میں سے ایک ہے، وہ ذہن میں رکھ لیں، چاہے 1 ماہ بعد ہو، چاہے 2 ماہ بعد ہو، چاہے 3 ماہ بعد ہو، چاہے 6 ماہ بعد ہو، جب کہا جا رہا ہے کہ یہ دسمبر تک کوئی فیصلہ ہو جائے گا، وہ 2 باتوں میں سے ایک بات ہوگی۔ اگر ان مافیاز کو سزا ملتی ہے تو آپ ذہن میں یہ بات بٹھا لیں کہ یہ سسٹم گول کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور عمران خان صاحب بھی گھر جائیں گے۔ جو بزدار صاحب نے ایک SMS کا ذکر کیا ہے، اور یہ درار جو ہے وہ پڑ چکی ہے، چاہے PTI والے جتنی مرضی باتیں کریں اور یہ کہیں جی کہ عثمان بزدار تو پاک صاف ہے اور عمران خان کے سپاہی ہیں۔ اب ایسی صورتحال نہیں رہی، تو میں نے بات جو کی کہ سسٹم اگر گول کرنا ہے تو ان مافیاز کے خلاف کارروائی یقینی طور پر ہوگی، اور اگر
یہ صرف پریس کانفرنسوں تک رہتے ہیں، الزام تراشیوں تک رہتے ہیں، تو پھر فیصلہ یہی ہے کہ فی الحال سسٹم کو اسی طرح چلانا ہے۔ عمران خان صاحب بھی رہیں گے، بزدار بھی رہے گا، کیونکہ اگر بزدار جاتا ہے تو عمران خان کا جانا لوہے پر لکیر ہے۔ تو اس لیے اس میں کنفیوز ہونے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، چاہے بہت سینئر تجزیہ کار ٹی وی ٹاک شوز میں کوئی تجزیہ کریں، چاہے اینکرز جو ہیں وہ سیاسی تھیوریاں رکھیں، چاہے اپوزیشن اپنے دلائل دے، چاہے حکومتی وزیر اور مشیر جو ہیں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں، کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف یہ دو باتیں ہیں، اگر سسٹم گول کرنا ہے تو پھر یہ کرپٹ عناصر کے خلاف فوری طور پر کارروائی ہوتی ہوئی آپ کو نظر آ جائے گی، اور اگر سسٹم گول نہیں کرنا فی الحال جو بیرونی حالات بنے ہوئے ہیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ پاکستان کی سیاسی صورتحال ہے، اور جتنی بھی باتیں ہو رہی ہیں ساری اپنی اپنی دکانداری چمکا رہے ہیں، اپنا اپنا چورن بیچ رہے ہیں۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔